السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت حجر بن عدي، يا حجر بن عدي رضي الله تعالى عنه، آپ تابعی ہیں یا صحابی ہیں؟ اس پر تو ہم نے تفصیل سے بات کر لی. اب بات کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے اس صحابی اور حضرت علی کرم اللہ وجہ سے شدید محبت رکھنے والے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے قتل کا حال جو اہل سنت والجماعت کی کتابوں میں آتا ہے اس کو ذرا اخذ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ بھائی دیکھو، تاریخ میں ناانصافیاں ہوئی ہیں. ایک پکچر پینٹ کی جاتی ہے کہ سب کچھ صحیح تھا، سب کچھ گڈ نہیں تھا، آل از گڈ نہیں تھا. ناانصافیاں ہوئی ہیں، انسان ہیں، خطائیں ہوتی ہیں انسان سے. دیکھو معصوم جو ہے نا صرف اللہ کا نبی ہوتا ہے. اللہ کے نبی، اللہ کے انبیاء، اللہ کے رسول، یہ معصومین ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تو خطا ہو سکتی، لیکن جن کو اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے ان کو اپنے گناہوں پر معافی مانگنے کی توفیق بھی دے دیتا ہے اور معاف بھی کر دیتا ہے. خیر بہرحال پھر ہم ادھر سے نکل جائیں گے تو بات کرتے ہیں امام ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ کی کتاب اصابہ فی تمیز الصحابہ، اس کی جلد ایک صفحہ 313 میں وہ فرماتے ہیں کہ غزوہ قادسیہ کے بعد حجر بن عدی نے حضرت علی کے ساتھ ان کے شیعان کی حیثیت سے ان کے جماعت کی میں شامل ہو کر جنگ جمل میں بھی حصہ لیا اور جنگ صفین میں بھی حصہ لیا، اور ان کو حضرت معاویہ کے حکم پر عذراء کے مقام پر قتل کر دیا گیا. اسی طرح اسد القحبہ کی جلد ایک صفحہ 244 پر بھی اسی طرح کے ہمیں حالات ملتے ہیں کہ ان کے ساتھیوں کو اور انہیں گرفتار کر کے مقام عذراء کے پاس ایک خندق میں لے جایا گیا جو دمشق کے پاس تھا. حضرت معاویہ نے حکم دیا کہ حضرت حجر اور ان کے ساتھیوں کو اس خندق میں قتل کر دیا جائے. اچھا، ابن کثیر البدایہ والنہایہ کی جلد 8 صفحہ 53 پر لکھتے ہیں جب حضرت معاویہ کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے 3 مرتبہ اپنے آپ سے کہا کہ اے حجر ابن عدی، تیرے قتل کا جواب دینے کا دن بہت ہی طویل ہے. اچھا، اسی طرح کتابوں میں یہ بھی آتا ہے، میں آپ کو اس کا ریفرنس بھی دوں گا، ابھی دیتا ہوں، کہ حضرت معاویہ نے اپنے والد ابو سفیان کی ایک ناجائز اولاد زیاد کو، یہ جو زیاد ہے نا، یہ جس کا بیٹا تھا عبید اللہ، یہ زیاد جو ہے، یہ تفصیلات کتابوں میں آتی ہیں کہ یہ زیاد ابو سفیان کا ناجائز بیٹا تھا. کہ بھئی زمانہ جاہلیت میں، میں نے آپ کو پہلے بھی کل ہی آپ سے ذکر کیا کہ کفار میں جو عرب کے کفار تھے ان میں کن کن طریقوں کی ازدواجی زندگیاں جو ہیں وہ رائج تھیں. تو خیر بہرحال، تو زیاد کو اس جب کوفے کا گورنر مقرر کیا گیا تو حضرت معاویہ کے حکم پر ان کے تمام گورنر جو ہے ممبر سے حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شان میں گستاخی کرتے تھے اور لان تان کرتے تھے. تو بعض نے لکھا کہ حضرت معاویہ کے حکم سے، اور بعض نے کہا کہ گورنر کے حکم سے، لیکن ان کی حکومت میں ایسے ہوتا تھا کہ ممبر پر برسر عام مولا علی کو گالیاں بھی دی جاتی تھیں اور لان تان بھی ہوتا تھا. تو حضرت حجر ابن عدی رضی اللہ تعالی عنہ یہ نہایت باغیرت باوفا صحابی رسول ہیں اور محب اہل بیت ہیں، جن سے مساجد میں اپنے سامنے مولا علی کی توہین برداشت نہیں ہوتی تھی. تو انہوں نے زیاد کی اس بات کی شکایت حضرت معاویہ کو لکھ بھیجی، جس نے پھر حکم دیا کہ حجر ابن عدی اور ان کے ساتھیوں کو ان کے پاس بھیج دیا جائے، لیکن پھر راستے میں ان حضرات کو شہید کر دیا گیا. اور اس چیز کو، یہ جو بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کو آج کے دور کے
ایک سلفی عالم ہے، یعنی ان لوگوں نے بھی اپنی کتابوں میں، حسن بن فرحان المالکی، ان کی کتاب ہے قراءۃ فی کتاب العقائد، اس کے صفحہ 170 پر وہ لکھتے ہیں کہ بنی امیہ نے محبان اہل بیت کو قتل کیا اور ان کی توہین کی، اور حجر ابن عدی کو بے دردی سے حضرت معاویہ کے دور میں قتل کر دیا گیا. فقتل حجر ابن عدی صبرا فی عہد معاویہ لانہ انکر سب علی علی المنابر، کہ وہ انہوں نے حضرت علی پر جب لان تان ہوتا تھا اس عمل کی انہوں نے مخالفت کی. تو اس طرح جو ہے انہیں شہید کیا گیا. اور جس طرح میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ وہ زمانے نہیں تھے جن کو بہت سارے لوگ شوگر کوٹ کر کے بچاتے ہیں. ناانصافیاں ہوئی ہیں، حق تلفیاں ہوئی ہیں، اہل بیت پر ظلم بھی ہوا ہے، اہل بیت کے سپوتوں کو تہ تیغ بھی کیا گیا ہے، اصحاب رسول جو اہل بیت کے محب تھے ان کے پر بھی ظلم ہوا ہے، چاہے وہ عہد بنو امیہ ہو یا عہد بنو عباس ہو، ظلم ہوا ہے. لیکن ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.